अबू अली भी कुछ उन लोगों में से था, ना नमाज, ना रोज़ा, ना हज, ना ज़कात, ना किसी की मदद। कारखाना चल रहा है, वो अपना काम कर रहा है। अबू अली ने देखा उसका मुंह सूजा हुआ है। उसने कहा, अब्दुल हादी तुम्हें क्या हुआ है? कहने लगा, मुझे नहीं पता, मैं बैठा हुआ था तो ऐसा लगा कि कुछ लोग आए हैं और उन्होंने आके मेरे मुंह पे ऊपर थप्पड़ मारे हैं। उसने कहा कि मेरे पास ख्वाब में अंदर कोई ऐसा एक शख्स आया, उसने आके बताया कि इस शख्स ने, अब्दुल हादी ने, पुराना जो कुआं था जो फैक्ट्री के कोने के अंदर है, वहाँ पर इसने पत्थर मारा और वो पत्थर हमारे बच्चे को लगा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज का जो किस्सा है ये लेबनान का किस्सा है। लेबनान के जो साहिल है उसके ऊपर अगर आप सफ़र करते जाएं तो वहाँ पर एक शहर है जिसका नाम सैदा है। बड़ा मशहूर शहर है, सनती शहर है। इसमें एक शख्स रहता था, अबू अली। और ये किस्सा अजीज़ों आज से 30-35 साल पुराना है। अबू अली जो है वो बड़ा मुज्तहिद, मेहनती, ताजर। उसने क्या किया कि उसने अपने इलाके में, सैदा में, उसने एक फैक्ट्री, प्लास्टर की फैक्ट्री लगा ली और उसके अंदर ये जो हवाई चप्पल नहीं होती, ये हवाई चप्पल, इसके अलावा कोई प्लास्टिक की मुख्तलिफ बर्तन, छोटी मोटी चीज़ें बनाने का काम शुरू कर दिया। फैक्ट्री काफ़ी बड़ी थी और उसके फैक्ट्री के एक कोने में एक पुराना कुआं था जिसको ऊपर से कवर किया गया था, ढांक दिया गया था, वो बंद था कुआं। तो जहाँ बड़े आदमी काम कर रहे थे वहाँ पर एक लड़का काम करता था जिसका नाम था अब्दुल हादी। उसकी उम्र होगी 12-13 साल तकरीबन। तो जिस तरह आपको पता है कि बच्चों की इस उम्र में आदत होती है, वो खेलते कूदते, कोई ना कोई शरारत, कोई ना कोई चीज़। अबू अली जो है, लेबनानी कौम को मैं बड़ा अच्छी तरह इस तरह जानता हूँ कि मुझे अजीज़ों को 25-30 मरतबा बैरूत जाने का इत्तेफाक हुआ है। तो बहरहाल वो कभी लाग फिर कभी सही, लेकिन ये बात सीधी बात है कि इल्ला माशा अल्लाह वहाँ पे मसाजिद ऑफ कोर्स मौजूद हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत ज़्यादा तो नहीं है लेकिन बहरहाल मस्जिदें मौजूद हैं, लोग नमाज़ें भी पढ़ते हैं, जुमा भी पढ़ते हैं। लेकिन एक अक्सरियत ऐसी है जिनको सिर्फ़ अपने दुनिया से ताल्लुक़ है, पैसा कमाना है, ऐश करनी है और जनाब अली अपनी ज़िंदगी गुजारनी है। अबू अली भी कुछ उन लोगों में से था, ना नमाज, ना रोज़ा, ना हज, ना ज़कात, ना किसी की मदद। कारखाना चल रहा है, वो अपना काम कर रहा है। अजीज़ों, एक दिन ऐसा हुआ, ये जो अब्दुल हादी जो 12-13 साल का नौजवान लड़का था, वो अपने काम से फारग हुआ ऐसे खेल कूद में। वो कुआं जो कि बंद पड़ा हुआ था और उसको ढांक दिया गया था, वो उसके पास चला गया, खेलना शुरू कर दिया। वहाँ को पत्थर पड़े हुए थे, उसको जो शरारत सूझी, उसने क्या किया, उसने उसका ढक्कन उठाया और उसके अंदर एक पत्थर दे मारा। लो जी अजीज़ों, एक आध दिन गुजरा, ये जो अब्दुल हादी है इसका मुंह सूजा हुआ और आ गया अपने जो मालिक है अबू अली के पास, आके रोता हुआ। अबू अली ने देखा उसका मुंह सूजा हुआ है। उसने कहा, अब्दुल हादी तुम्हें क्या हुआ है? कहने लगा, मुझे नहीं पता, मैं बैठा हुआ था तो ऐसा लगा कि कुछ लोग आए हैं और उन्होंने आके मेरे मुंह पे ऊपर थप्पड़ मारे हैं और ये देखो मेरा मुंह का क्या हाल है। खैर, अबू अली परेशान हुआ और उसके बाद अजीज़ों ये हुआ कि उसकी फैक्ट्री के अंदर कुछ ऐसे काम होना शुरू हो गए जो आम हालत में नहीं होते। मसलन ऑटोमेटिक मशीन चलना शुरू हो जाए, औजार इधर से उधर मुंतकिल हो जाएं, कोई चीज़ जो है वो चलनी शुरू हो जाए, कोई किसी को मार दे, हाँ जी, कोई छोटा मोटा कंकर, कोई पत्थर, कोई किसी को जनाब अली को ऐसे ज़ोर से बर्तन खड़कने की आवाज़ आ जाए, कोई दरवाज़ा ज़ोर से बंद हो रहा है। अबू अली बड़ा परेशान हुआ। उसने क्या किया, जिस तरह हमारे यहाँ भी बाज़ औक़ात होता है, ऐसे वाक़यात पेश आते हैं। वो चला गया अपने महल्ले के इमाम मस्जिद के पास, जाके उसने उसको कहा कि मेरी फैक्ट्री के अंदर ये हो रहा है। उसने कहा कि इसमें परेशानी की कोई बात नहीं है, मैं एक आदमी भेजता हूँ, हाँ जी, जो राकी उसको कहते हैं अरबी ज़बान के अंदर, हमारे यहाँ जिसको कहते हैं भाई दम दरूद करने वाला, हाँ जी, इसके पास
بڑی طاقت ہے، یہ پڑھتا ہے۔ وہ خیر آ گیا شخص، اس نے آ کے سورہ بقرہ کی تلاوت شروع کر دی، سورہ آل عمران کی۔ اور عزیزو میں یہاں پہ یہ بتانا چاہوں گا کہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران جو ہے یہ توڑ ہے اس قسم کے غیر مرئی جو قوتیں یا طاقتیں ہوتی ہیں یا جنات ہوتے ہیں جن کے بارے میں ہم کہتے ہیں آسیب زدہ چیزیں ہیں، اس کا جو توڑ ہے وہ سورہ بقرہ ہے اور سورہ آل عمران ہے، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری آیات ہیں، اس کے علاوہ کچھ دعائیں بھی ہیں۔ خیر وہ شخص جو تھا اس نے آ کے وہاں فیکٹری کے اندر یہ پڑھنا شروع کر دیا، سورہ بقرہ پڑھنے شروع کر دی، سورہ آل عمران پڑھنے شروع کر دی۔ کچھ چند دن گزرے، وہ شخص جو پڑھنے والا تھا وہ ابو علی کے پاس آیا۔ ابو علی کو آ کے کہنے لگا، ابو علی یہ بتاؤ کہ تمہاری فیکٹری کے اندر کوئی لڑکا بھی کام کرتا ہے؟ اس نے کہا ہاں کرتا ہے۔ کہ کیا نام ہے اس کا؟ اس نے کہا عبدالہادی ہے۔ اس نے کہا بس اب میں سمجھ گیا۔ اس نے کہا کہ میرے پاس خواب میں اندر کوئی ایسا ایک شخص آیا، اس نے آ کے بتایا کہ اس شخص نے، عبدالہادی نے، پرانا جو کنواں تھا جو فیکٹری کے کونے کے اندر ہے وہاں پر اس نے پتھر مارا اور وہ پتھر ہمارے بچے کو لگا ہے، اس سے وہ زخمی ہو گیا ہے۔ دیکھو بات سنو، اگر تو ہمارا بچہ قتل ہو گیا، مر گیا، تو پھر ہم نے عبدالہادی کو قتل کر دینا ہے، اور اگر وہ بچہ زندہ رہا، اس کو کچھ نہ ہوا، بچ گیا، تو پھر ہم اس کو چھوڑ دیں گے۔ ناظرین اکرام، ابو علی بڑا پریشان ہوا کہ یہ کیا ہو گیا۔ اس نے عبدالہادی کو بلایا، عبدالہادی سے کہنے لگا ایسا کرو کہ اپنے گھر چلے جاؤ، مجھے جب تمہاری ضرورت ہوگی نا میں تمہیں بلا لوں گا۔ وہ اب چلا گیا، اپنے گھر چلا گیا۔ اور ناظرین اکرام، اس بات کو 8-10 دن گزرے، وہ جو راکی تھا، وہ جو پڑھنے والا تھا، قرآن پڑھنے والا تھا ان کی فیکٹری کے اندر آ کر، اس نے پھر ایک خواب دیکھا، اور اس کے اندر کسی بتانے والے نے اس کو بتایا، اس نے کہا کہ ہمارا بچہ بچ گیا ہے، الحمدللہ شفا یاب ہے، اور اب ہم عبدالہادی کو کچھ نہیں کہیں گے۔ لو جی، ساتھ ہی اس نے ایک بات کہی، اس نے کہا لیکن ایک سبق اور ایک درس جو ہم دینا چاہتے ہیں ابو علی کو۔ ناظرین اکرام، وہ میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا۔ اس دوران میں اتنا ہوا کہ انہوں نے عبدالہادی کو پیغام بھیج دیا کہ بچے اپنی ڈیوٹی پہ واپس آ جاؤ، اور وہ ڈیوٹی پہ واپس آ گیا۔ وہ جو بتانے والا تھا اس نے بتایا کہ ابو علی، اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر بڑے کرم کیے ہیں، اس کی مالی حالت اچھی ہے، فیکٹری اس کی اچھی چل رہی ہے، لیکن نہ تو وہ نماز پڑھتا ہے، نہ اس نے آج تک حج کیا ہے، نہ عمرہ کیا ہے، حالانکہ مالی حالت اس کی بہت اچھی ہے، نہ وہ صدقہ، نہ زکوٰۃ، نہ نماز، نہ روزہ، ہاں جی، اور نہ ہی وہ کہیں صدقہ کرتا ہے، نہ خیر کے کام کرتا ہے۔ اور انہوں نے کہا اس کو کہو، جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں انسان بن جائے۔ لو جی، وہ راکی جو ہے ابو علی کے پاس آ گیا، اس نے کہا ابو علی دیکھو بات سنو، تمہارے اوپر اللہ نے بے پناہ کرم کیے ہوئے ہیں، ہونا تو یہ چاہیے کہ تم اللہ کا شکر ادا کرو، اور اللہ کی نعمتوں کا شکرانہ یہ ہے کہ اللہ کی عبادت کرو، جو 5 ارکان ہیں ان کے اوپر توجہ دو۔ نہ تم خود نماز پڑھتے ہو، نہ تمہارے ملازمین نماز پڑھتے ہیں۔ ناظرین اکرام، بعض اوقات انسان کے ٹرننگ پوائنٹ ہوتے ہیں، اس کی زندگی کے اندر تبدیلی آتی ہے۔ ابو علی کی زندگی کے اندر بھی تبدیلی آ جاتی ہے۔ اس نے وہاں پر چھوٹی سی مسجد بنائی، خود بھی نماز پڑھنا شروع ہو گیا، اور اس کے جو ملازمین تھے، جب مالک نماز پڑھتا ہے تو ملازمین آٹومیٹکلی نماز پڑھتے ہیں۔ پھر اس نے حج بھی کیا، اس نے عمرے بھی کیے، اس نے صدقہ خیرات بھی کرنا شروع کر دیا۔ تو اس طریقے سے عزیزو، بعض اوقات کام غلط بھی ہوتا ہے۔ وہ جو بچہ ہے، اس نے جو پتھر مارا اس کنویں کے اندر، پرانا پتہ نہیں کب سے تھا وہ کنواں، مہجور، لیکن وہ ابو علی، عبدالہادی اور کتنے ہی لوگوں کی کیا کہتے ہیں ان کی ہدایت کا سبب بن گیا۔ عزیزو، میں یہاں پر اس بات کو ختم کرنے سے پہلے یہ ضرور کہوں گا، یہ جو صبح شام کے اذکار ہیں، یہ جو قرآن پاک کی تلاوت ہے، واللہ واللہ عزیزو، اس کے اندر بڑی خیر ہے، بڑی برکت ہے۔ یہ جو
سورہ بقرہ ہے نا، اس کے بارے میں انشاءاللہ میں پورا ایک ولاگ بناؤں گا کسی وقت، لیکن ایک بات ذہن نشین کر لیں، یہ توڑ ہے ان چیزوں کا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو برے آفات سے نجات عطا فرمائے اور ہم کو صبح شام کے اذکار بطور خاص پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے۔